शालोम। खुदावंद हमें रोज तौबा का और अपनी तरफ फिरने का मौका देता है। वेलकम फ्रेंड्स टू माई चैनल। बिफोर गोइंग टू स्टार्ट आवर वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, हिट द बेल आइकॉन एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर माई वीडियो विद योर फ्रेंड्स। थैंक यू। मुकद्दस मत्ती अपनी किताब के तीसरे बाब में बुजुर्ग यूहन्ना इस्तबागी का तذکرہ کرتا ہے جو یشو سے پہلے اس کی راہ تیار کرنے کے لیے خدا کی طرف سے بھیجا گیا ایک ممتاز نبی تھا۔ اس بات میں ان کا توبہ کے بارے میں پرچار ہوتا ہے۔ وہ وہاں لوگوں کو توبہ کی دعوت دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ اسی وجہ سے زیادہ مشہور اور مقبول ہو چکے تھے۔ وہاں لوگ جوک در جوک ان سے بپتسمہ لینے آتے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہاں ایسے لوگ بھی ہوتے جو صرف ان کو سننے آتے، کیونکہ وہ ایک اچھے خطیب بھی تھے جن پر ان کی باتوں کا اثر ہوتا۔ وہ اپنے گناہوں سے منہ موڑتے اور بپتسمہ لے لیتے۔ اسی شہرت اور مقبولیت کی وجہ سے فریسی اور سزوکی بھی وہاں ان پر نظر رکھنے آ گئے، جن پر بزرگ یوحنا استرباغی بہت غصے سے ان کی خبر لیتے ہیں اور ان کو سرزش کرتے ہیں۔ آخر میں یشو بھی بزرگ یوحنا استرباغی کے پاس آتے ہیں اور راستبازی کی شریعت کو پورا کرنے کے لیے بپتسمہ لیتے ہیں۔ اس پر خداوند آسمان پر سے ان کے خدا کے بیٹے ہونے پر مہر ثبت کرتا ہے اور یشو کو اپنی خوشی کا سبب بھی بتاتا ہے۔ عزیزو، یشو کو توبہ کی ضرورت نہ تھی کیونکہ وہ گناہگار نہ تھے، لیکن انہوں نے راستبازی کی شریعت کو پورا کرنے کی خاطر بپتسمہ لیا۔ آج ہم گناہوں میں زندگی گزارنے پر بھی کبھی شرمسار تک نہیں ہوتے۔ خداوند کی زندگی بخش کلام میں توبہ ایک مرکزی حیثیت رکھتی ہے، کیونکہ خداوند نے انسان سے ہمیشہ پیار کیا اور اسے توبہ کا موقع دیا۔ عزیزو، خداوند بہت بڑا ہے، قادر مطلق ہے، شہنشاہوں کا شاہ ہے، کل کائنات کا بنانے والا ہے، ہر رزی روح کا خالق و مالک ہے۔ اس کے سامنے ہماری کوئی حیثیت و اوقات نہیں، لیکن پھر بھی ہم اپنا احتساب نہیں کرتے، ہم اپنی غلطیوں، خطاؤں اور گناہوں کا اعتراف نہیں کرتے۔ عزیزو، ہم میں سے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم کس بات کا اعتراف کریں، ہم کوئی غلطی نہیں کرتے، ہمارا کیا گناہ ہے؟ آج میں آپ کو بتا دوں، آپ ایسا کہہ کر اس کل کائنات کے خدا کے سامنے سینہ تان کر کھڑے ہو جاتے ہیں، جیسے وہ فریسی اور سدوکی اپنے آپ کو ابراہم کی اولاد سمجھتے ہوئے دوسروں سے برتر سمجھتے تھے۔ عزیزو، ہمیں ہر دن خداوند اس لیے جلاتا ہے کہ ہم آج توبہ کر لیں اور خداوند کی طرف رجوع لائیں۔ آج اگر ہم یشو کی پیروی کرنے والے ہیں تو ہم حقیقی طور پر تبھی اس کے سچے پیرو بنیں گے جب ہم اپنا احتساب کرنا شروع کریں گے، اپنے بے حساب گناہوں کو گننا شروع کریں گے اور سچے دل کے ساتھ ان پر پچھتاوا کرتے ہوئے توبہ کریں گے، کیونکہ یہی پرچار یشو نے بھی کیا۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم دنیاوی برے چال چلنے سے انکار کرتے ہیں اور خداوند کی شریعت کو اور اس کے کلام کو ہاں کہتے ہیں۔ خدا ہر روز ہمیں توبہ کی طرف بلاتا ہے۔ اگر بزرگ ابراہم کی اولاد کو توبہ کی ضرورت ہو سکتی ہے تو ہم مسیحیوں کو بھی اس کی ضرورت ہے۔ اگر آج آپ یشو کے ساتھ جینا، اس کے ساتھ مرنا اور اس میں ہمیشہ زندہ رہنا چاہتے ہیں تو عزیزو، توبہ کیجئے اور خداوند کی طرف پھریے، کیونکہ خداوند کو نہ بول کر آپ شیطان کی مرضی پوری کرتے ہیں جو روزے وزے ہی جھوٹا اور خدا کا مخالف ہے۔ آج ذرا سوچئے کہ آپ کو کن باتوں میں توبہ کی ضرورت ہے، اور جیسے ہی آپ سوچ لیں تو سچے دل سے خداوند کے آگے جھک جائیے اور اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کیجیے، کیونکہ آج خداوند آپ سے یہی چاہتا ہے۔ سلام علیکم۔